اور حضور کریم علی ذات بابرکات ارشاد فرمایو تو اللہ تعالیٰ دی ذات بابرکات جو ارشاد فرمایو تو ان المتقین فی ظلال وعیون فواکہ مما یشتہون متقین جے اللہ تعالیٰ دی ذات بابرکات پرہیزگارن جے اللہ تعالیٰ دی ذات بابرکات میوا رکھا ہے جنت رکھو ہے انعام رکھا ہے پر رسول اللہ دی ذات بابرکات فرمائن تھا ان تقوی ای پرہیزگاری جے سبق اول اول نمازی ہونا ضروری ہے قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلا بے شک کامیاب ہوا اللہ تعالیٰ جو قرآن پاک ارشاد فرمایو من تزکا جو پاک کے پاک بنایو وذکر اسم ربہ اے پاجے رب العالمین جو نالو بھی ورتائی فصلا اے نماز بھی پڑھائی جیسی تو نمازی نہ پڑھ بوتے سی تو تقوی پرہیزگاری کم مجینا ہے اگر میں انسان اللہ جو فرض ادا کرے ان کے بعد میں تقوی پرہیزگاری اجے فرض ادا کو لے تو تقوی کہیں کم مجینا ہے درود شریف مجھے حبیب عطا کرے اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحابه وبارك وسلم تسليما.